वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुत्तहिदा अरब इमारात के 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर दुबई पहुँच गए। दुबई में पाकिस्तानी ताजिरों और सरमायाकारों से खिताब। वज़ीर आज़म ने कहा मुआशी तरक्की के आशारिये बेहतर हो रहे हैं। पॉलिसी रेट में नुमायां कमी हुई। बरामदात में भी इजाफा हो रहा है। मादनियात के शोबे में इनकलाबी तब्दीली चाहते हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबे में भी बेपनाह सलाहियत मौजूद है। वज़ीर आज़म वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट में शिरकत करेंगे। UAE की क़यादत से भी मुलाकातें तय। सुप्रीम कोर्ट में 6 नए जजों की मंजूरी। जुडिशल कमीशन इजलास में जस्टिस आमिर फारूक को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाने की मंजूरी दे दी गई। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर का जुडिशल कमीशन इजलास का बॉयकॉट। जस्टिस आमिर फारूक के सुप्रीम कोर्ट में तकर्रुर की खबर ARY न्यूज़ ने 1 फरवरी को दे दी थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों की सीनियरिटी तब्दील करने के खिलाफ 5 जजों की रिप्रेजेंटेशन मुस्तरद। लाहौर हाई कोर्ट से इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए जस्टिस सरफराज डोगर सीनियर प्यूनी जज बरकरार। फैसले के मुताबिक जस्टिस सरफराज डोगर ने 2015 में बतौर हाई कोर्ट जज हलफ उठाया। ट्रांसफर जजों को नया हलफ उठाने की ज़रूरत नहीं। लीबिया की मार्सदेला बंदरगाह के करीब कश्ती उलट गई। पाकिस्तानी सफारत खाने के मुताबिक कश्ती पर 65 अफराद सवार थे। तर्जुमान दफ्तर खारिजा का कहना है लाशों की शनाख्त के लिए टीम जाविया अस्पताल रवाना कर दी गई। पाकिस्तानी सफारत खाना मुतासरा पाकिस्तानियों की तफसीलात लेने की कोशिश कर रहा है। हमास का इसराइली कैदियों की रिहाई मौखर करने का ऐलान। तर्जुमान का कहना है इसराइल जंगबंदी मुआहिदे की खिलाफ वर्जी कर रहा है। हमास क़यादत ने इसराइल की जंगबंदी मुआहिदे की खिलाफ वर्जियों का मुशाहिदा किया। हमास तर्जुमान ने बताया हफ्ता 15 फरवरी को रिहाई के लिए मुकर्रर से हुनी कैदियों की हवालगी ताहुक्मसानी मौखर की जा रही है। ताख़ीर उस वक्त तक बरकरार रहेगी जब तक इसराइल मुआहिदे की मुकम्मल पासदारी नहीं करता। कराची के इलाके डिफेंस से अगवा नौजवान को 3 रोज़ कबल कत्ल कर दिया गया था। मुस्तफ़ा को कत्ल करके लाश मलीर में फेंक दी थी। गिरफ्तार मुलजिम का एतराफ़। कहा नौजवान को बैनुल अक़वामी मुनशियात फरोशों की लड़ाई में कत्ल किया गया। पुलिस हुकाम ने बताया मलीर के 2 मकामात पर छापे मारे गए। मुग़वी की लाश अब तक नहीं मिली। लियारी में पुलिस एहलकार की शादी में फायरिंग से बची जान बहक। थाने के सामने तक़रीब में हवाई फायरिंग होती रही। दुल्हा पुलिस एहलकार आफ्ताब समेत 11 मुलजिमों के खिलाफ मुकदमा दर्ज। IMF तकनीकी माहिरीन का दौरा पाकिस्तान। मुख्तलिफ इदारों के हुकाम से मुलाकातें। ज़राए के मुताबिक IMF को इंसदाद बदउनवानी माली जराइम की रोकथाम के लिए इक़दामात से आगाह किया गया। दहशतगर्दों की माली मुआवनत रोकने के लिए इक़दामात की आगाही। मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ इक़दामात पर भी ब्रीफिंग। IMF वफ़द आज जुडिशल कमीशन और सुप्रीम कोर्ट हुकाम से मुलाकात करेगा। पॉलिसी रेट 22 से 12% पर आना मुआशी बेहतरी की अलामत है। अल्लाह ने तेजी से गड्ढे में गिरते मुल्क और कौम को बचा लिया। तवील अरसे बाद पंजाब के अवाम में इत्मीनान नजर आ रहा है। 1990 का सफर जारी रहता तो आज मुल्क कहीं आगे होता। मुस्लिम लीग नून के सदर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की अरकान असेंबली से मुलाकात में गुफ्तगू। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज भी मौजूद थीं। वजीर आला ने कहा नवाज शरीफ पाकिस्तान की तरक्की का नाम है और हम सब इनके सिपाही हैं। कौमी असम्बली इजलास में PTI का फिर एहतजाज। अपोजिशन लीडर को बात करने का मौका न देने पर अरकान ने डेस्क बजाकर हंगामा किया। एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी। बानी की रिहाई के लिए नारेबाजी। वॉकआउट करके गैलरी में भी नारे लगाए। ऐवान में PP अरकान ने भी एहतजाज किया। स्पीकर से वज़रा की ऐवान में हाज़िरी यकीनी बनाने का मुतालबा किया।
دہشت گردی ہو رہی ہے، اس کے خلاف قوم اور فوج کو اکٹھے ہونا ہے. اس لیے انہوں نے ایک نہیں 2 خط لکھے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں میں ایک اور خط لکھوں گا اگلے ہفتے. یہ اوپن لیٹر ہے، ڈاک میں یا کسی میں نہیں بھیجنا، عوام کی طرف سے لکھ رہے ہیں اور عوام ان خطوں کو پڑھ رہی ہیں. بانی پی ٹی آئی اگلے ہفتے آرمی چیف کو تیسرا خط لکھ رہے ہیں. علیمہ خانم کا کہنا ہے بانی چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ اور چیف جسٹس عوام کے ساتھ کھڑے ہوں. یہ سارے خط اوپن ہیں اور عوام ان خطوں کو پڑھ رہے ہیں. دہشت گردی کے خلاف فوج اور قوم کو ایک ہونا ہوگا. بیرسٹر عقیل نے ARY نیوز سے گفتگو میں کہا بانی پی ٹی آئی NRO مانگ رہے ہیں، ان کے لیے ڈیل ہے نہ ڈھیل. خط لکھنا پی ٹی آئی کا پالیسی شفٹ ہے. ان کے تعلقات اچھے ہوتے تو خط لکھنے کی ضرورت نہ پڑتی. دعویٰ کیا اپوزیشن چوتھی نشست میں بیٹھتی تو 9 مئی یا 26 نومبر میں سے کسی ایک پر جوڈیشل کمیشن بن جاتا. صدر مملکت آصف علی زرداری کی لسبن میں پرنس رحیم الحسینی سے ملاقات. پرنس کریم آغا خان کے انتقال پر تعزیت اور فاتحہ خوانی کی. کہا قوم سچے اور عظیم انسان دوست شخصیت سے محروم ہونے پر سوگوار ہے. صدر مملکت کی مرحوم کریم آغا خان کے پاکستان کی سماجی اور معاشی ترقی میں کردار کی تعریف. صدر آصف علی زرداری کی پرتگالی ہم منصب سے بھی ملاقات متوقع. پرتگال جاتے ہوئے صدر آصف علی زرداری کا استنبول ایئرپورٹ پر مختصر قیام. ترک صدر رجب طیب اردوان سے ملاقات. باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. کوئی بھی پرماننس نہیں ہوتی اس کی. یہ پارلیمان کا اختیار ہے کہ اس میں تبدیلیاں آتی رہیں. اگر سارے کسی بات پہ متفق ہوئے تو اس کو سوٹیبلی دیکھا جا سکتا ہے. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے پیکا ایکٹ میں ترمیم پر نظر ثانی کا عندیہ دے دیا. کہا متعلقہ وزارتیں اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ بات کر رہی ہیں. اگر سب کسی بات پر متفق ہو جائیں تو قانون کو دوبارہ دیکھا جا سکتا ہے. بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ راولپنڈی میں درج 10 مقدمات میں شامل تفتیش. بشرا بی بی نے پولیس افسران کو تحریری بیان دے دیا. بشرا بی بی نے بیان میں کہا کسی منصوبہ بندی، توڑ پھوڑ، جلاؤ گھیراؤ میں ملوث نہیں. انتقامی کارروائیاں کی جا رہی ہیں. میرٹ پر تفتیش کر کے حقائق سامنے لائے جائیں. لاہور کی ATC نے 9 مئی کلمہ چوک پر کنٹینر جلانے کے مقدمے میں شاہ محمود قریشی اور یاسمین راشد سمیت 21 ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی. کراچی کے میڈیکل کالجوں میں داخلہ لینے والے 100 سے زائد طلبہ کے پاس دوہرے ڈومیسائل کا انکشاف. ذرائع کا کہنا ہے یہ امیدوار گزشتہ سال اندرون سندھ میں داخلہ نہیں لے سکے تھے. اس سال کراچی کا ڈومیسائل بنا کر داخلہ لینے میں کامیاب ہوئے. کچھ امیدواروں کے پنجاب کے ڈومیسائل پکڑے گئے جنہوں نے بعد میں سندھ کا بھی ڈومیسائل بنوایا. سندھ میں سسٹم آن لائن نہ ہونے کی وجہ سے دوہری دستاویزات کی تصدیق مشکل ہے. ڈاؤ یونیورسٹی نے ڈبل ڈومیسائل رکھنے والے 30 طلبہ کے داخلے روک لیے. MQM کا کہنا ہے کراچی کے طلبہ سے کھلی زیادتی کی جا رہی ہے. غیر قانونی کام کو قانونی بنانے کے لیے کراچی کے ضلع شرقی اور دیگر اضلاع کے جعلی ڈومیسائل بنائے جا رہے ہیں. چیف جسٹس آف پاکستان کراچی کے طلبہ کو انصاف دینے کے لیے از خود نوٹس لیں. افغان حکومت نے پاکستان میں ہلاک دہشت گرد کی لاش وصول کر لی. دہشت گرد لقمان خان ولد کمال خان افغانستان کے ضلع خوست کا رہائشی تھا. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق دہشت گرد 6 فروری کو آپریشن کے دوران مارا گیا تھا. DI خان میں ہلاک دہشت گرد احمد الیاس کی لاش بھی افغان طالبان نے وصول کی تھی. ہلاک دہشت گرد احمد الیاس صوبہ باغتیس کے نائب گورنر مولوی غلام محمد کا بیٹا تھا. CTD اور سیکیورٹی فورسز کا کرک میں مشترکہ آپریشن. کالعدم تنظیم کمانڈر کلیم اللہ گروپ کے 5 اہم خوارج ہلاک، 1 فرار ہو گیا. کراچی میں ہیوی ٹریفک کا قتل عوام. منگو پیر میں واٹر ٹینکر کی ٹکر، موٹر سائیکل سوار تاجر جان سے گیا، ٹینکر ڈرائیور فرار ہو گیا. دانیال سرینا موبائل مارکیٹ میں دکاندار تھا. بقائی ٹول پلازا پر ٹریفک حادثے میں بچہ جان بحق. کراچی میں رواں سال ٹریفک حادثوں میں ہلاک افراد کی تعداد 101 ہو گئی. ناگن چورنگی پر ہیوی ٹریفک کے خلاف شہریوں کا احتجاج، ٹینکر روک لیے.
ٹریفک پولیس کا دعویٰ ہے ہیوی ٹریفک کے اوقات کار پر سختی سے عمل درآمد کروا رہے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے خلیج میکسیکو کو باضابطہ خلیج امریکہ کا نام دے دیا، اعلامیے پر دستخط۔ صدر ٹرمپ نے یہ اقدام سپر بول دیکھنے کے لیے دوران پرواز کیا۔ کہا آج ہم پہلی بار خلیج امریکہ پر پرواز کر رہے ہیں۔ ٹرمپ کی ہٹ دھرمی غزہ پر قبضے کے بیان پر قائم، کہا فلسطینیوں کا خیال رکھیں گے، ان کا قتل نہیں ہونے دیں گے۔ سعودی ولی عہد اور مصری صدر سمیت دیگر عرب ملکوں سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں۔ مشرق وسطیٰ کے ملک فلسطینیوں کو بسانے پر تیار ہو جائیں گے۔